अस्सलाम अलैकुम। लो जी, ये जनाब असी ਤੁਹਾਡੇ वास्ते एक बर्गर बनाया है मैं खुद, और इसमें ये मैंने डाली है दाल, पिसी हुई दाल। वाह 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 वाह। और ये मैंने बर्गर खुद बनाया है आपके लिए, बहुत मज़े का है, देखने में भी अच्छा लग रहा है। तो ये घूमती चाय वाली वीडियो है। घूमती चाय नहीं बन सकती क्योंकि वो इस टाइम गैस गई हुई है, गैस नहीं है, ठीक है। तो ये इंशाल्लाह बनाते हैं। और मैं जनाब इसके बाद आपसे जो बात करने लगा हूँ ना, बहुत ज़रूरी है। तो सर जी, आपसे एक बड़ी ज़रूरी बात करनी है, लेकिन पहले ये माहौल देखें आप, बारिश का। ज़रूरी बात करनी है आपसे, बहुत अहम वीडियो है, अहम वीडियो है। पहली बात तो ये है कि जनाब ये खालिद महमूद खालिद साहब, आपसे डायरेक्ट बात करूँ। तुसी मैनू दसिया ही नहीं कि बारिश हो रही है, ਤੁਹਾਨੂੰ नहीं पता मैं बारिश में नहाना होता है। ये देखें जी, इस बारिश में मैंने नहाना होता है। ये देखें आधी रात है और ये आधी रात को बारिश हो रही है। ये इस वक्त मैं तकरीबन बारिश में नहा रहा हूँ। आपको बारिश नज़र आ रही है ना? ये ओए होए होए होए, तेज़ हवा। सर जी, पहले तो ये है ना कि डर लग रहा है, जो माहौल बना हुआ है समुद्री तूफ़ान का, जो बता रहे हैं 40 फुट ऊंची लहरें होंगी और ये होगा। ये देखें कितने, ये इस वक्त माहौल देखें हैं। खालिद महमूद खालिद साहब, आपने मैंने बताया ही नहीं कि जनाब ये चल रहा है, बारिश चल रही है, नहाना होता है बारिश में। और खालिद महमूद खालिद साहब का इसी नाम से जी चैनल भी है, वो भी सब्सक्राइब करें। और एक मैं लिंक में चैनल दे रहा हूँ बेटी का, वो भी लाजमी सब्सक्राइब करें। वो उनको तो मैंने सरप्राइज़ देना है, जब लंदन जा रहा हूँ ना, तो वो सरप्राइज़ है, वो ज़रूर करना। लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में वो मैं दे रहा हूँ, वो ज़रूर करना है आपको, ठीक है। हदीरा मुनसिफ के नाम से बेटी का। अच्छा जी, अब आएँ जी, ये एक बारिश। अच्छा जी, बारिश के अलावा जो बातें हैं ना, बहुत ज़रूरी बातें। ये सर जी, मैं आपको दिखाऊं, बादल इस वक्त इतना तेज़ गरज रहा है और लाइट चमक रही है कि मुझे डर भी लग रहा है। ये देखें, मैं आपको लाइट चमकती हुई दिखाऊं। ये देखें, ये नज़र आ रही है आपको लाइट? वो देखें, वो देखें, वो देखें, डर लग रहा है ना? अल्लाह रहम करे, ठीक है। आज मैं एक वो ये हदीस पढ़ रहा था, तो उसमें लिखा हुआ था कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ना, तो आंधी आई तो लोग बड़े खुश होते थे कि जनाब आंधी आई है तो इसके बाद बारिश भी आएगी, क्योंकि गर्म इलाके हैं ना, सऊदी अरब वगैरह के गर्म इलाके। तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना, वो अब बारिश आंधी वगैरह आती थी तो वो परेशान हो जाते थे और फिर लोगों को कहते थे कि भाई इबादत करो कि ये नफ़ा बख्श हो, आंधी और बारिश और ये चीज़ें ना। तो वो डराते थे बहुत ज़्यादा कि जनाब देखें अल्लाह का अज़ाब भी हो सकता है, कोई ऐसी बातें नहीं। अच्छा जी, चलें, ये बारिश का सिलसिला तो चल रहा है। वैसे इस दफ़ा मजमूई तौर पे देखा जाए ना, तो जून और मई ये ठंडे महीने जा रहे हैं। अभी तक फुल वो गर्मी थी दोपहर को, लेकिन वो वाली गर्मी नहीं जो बिल्कुल मरने वाली, वो अभी तक नहीं आई। 45 तक पहुंच गई है, ठीक है। अब सर जी, जो सियासी बात थोड़ी सी मैंने आपके साथ करनी है ना, वो ये है कि 2 दिन पहले आर्मी चीफ़ की और वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई है। आर्मी चीफ़ ने वाज़े कर दिया है कि जी हमने सारा कुछ तैयार करके रखा हुआ है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, आर्मी एक्ट 1952 सब कुछ तैयार है, बस सानू मुलज़म फड़ के तुसी देने ने, ठीक है। और उसमें आपको सब पता ही है कि सबसे बड़ा मुलज़म तो है वही है मानी मेंटल, जो मास्टर माइंड है, ठीक है।
اب سر جی یہ پکڑنا ہے پنجاب پولیس میں، وہ لاہور میں بیٹھے ہیں۔ اب ہمارے جو شہباز صاحب ہیں نا، وہ اس سلسلے میں تعاون نہیں کر رہے۔ میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، آپ کو مایوسی ہوگی یہ ویڈیو سن کے کہ یار اتنا بھی کوئی بندہ ہوتا ہے۔ اب اسمبلی میں قرارداد بھی شہباز شریف صاحب نے پاس کروائی ہے۔ پہلے بھی عطا بندیال کے حوالے سے جتنے کوئی اہم کیس ہوئے تھے نا، تو وہ اسمبلی کے پیچھے چھپ کے تو شہباز شریف نے کیے تھے۔ خود کوئی دلیرانہ بیان بھی نہیں دیا تھا اور کوئی سٹیپ بھی نہیں اٹھایا تھا۔ بس یہ حکمت عملی یہ اپنائی تھی کہ جی اسمبلی جڑی ہے نا وہ اسمبلی کہہ رہی ہے، میں نہیں کہہ رہا، اسمبلی کہہ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ صورتحال ہے۔ اب دوستو شہباز شریف صاحب تعاون نہیں کر رہے، دن بڑھ رہے ہیں، دن گزر رہے ہیں، لوگوں کے اندر نرمی پیدا ہو رہی ہے۔ وہ 9 مئی کی جو نفرت ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے۔ ظاہر ہے بندہ بھی مر جاتا ہے تو آپ 10 15 20 دن مہینے 2 مہینے بعد اس کا غم بھی بھول جاتے ہیں، ہمیشہ ہوتا ہے۔ تو شہباز شریف صاحب کوئی اپنے طور پہ قدم نہیں اٹھانا چاہ رہے، نہ پارٹی پابندی لگانا چاہ رہے ہیں، نہ عمران خان کو گرفتار کرنا چاہ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم یہ پریشر برداشت نہیں کر سکیں گے۔ یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، بالکل بہت بڑی اہم خبر آپ کو بتا رہا ہوں۔ میں چونکہ مسلم لیگ نون کا ہوں تو اس لیے میں تھوڑا سا احتیاط کر لیتا ہوں، ورنہ جو شہباز شریف صاحب کا بیہیویئر ہے نا وہ قابل مذمت ہے، یقین کرو ہر لحاظ سے قابل مذمت ہے۔ یار یہ کوئی حال ہے اس کا؟ میں آپ کو کتنی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ اگر یہ چیز اس کے الٹ ہوتی نا، یعنی کہ نون لیگ نے 9 مئی کو یہ ہنگامے کیے ہوتے اور عمران خان حکومت میں ہوتے، قسم خدا کی عمران خان نے ان کو گولی سے مروا کے اڑا دینا تھا۔ ایک بندے کو نہیں، سب کو اڑا دینا تھا کہ انہوں نے یہ جرت کی ہے۔ اور یہ ہے کہ یہ جناب بھیگی بلی بن کے تو بالکل میاؤں میاؤں کر رہے ہیں، میاؤں میاؤں۔ ہمیں یہ میسج آتے ہیں یہ لوگوں کے، مسلم لیگ نون والوں کے، کہ ہم شہباز شریف کی سیاست سے بڑے مایوس ہیں۔ اس سے پہلے جو میں نے ویڈیو بنائی تھی کہ اس نے جناب وزیر اعظم بلاول بھٹو کو تسلیم کر لیا ہے، یہ شہباز شریف صاحب نے معاہدہ کیا ہے، تو اس کو اپنا کوئی خیال نہیں۔ یہ سارا کوئی، اب میں اگر زیادہ اس کے اوپر بات کروں گا تو نون لیگ والے ناراض ہوتے ہیں۔ یہ سارا مریم کو وزیر اعظم نہ بنانے کے چکر میں بلاول بھٹو کو پلیٹ میں رکھ کے وزارت عظمیٰ دی جا رہی ہے، کیوں؟ یا آپ نے اپنی 1 سال کی وزارت عظمیٰ لے لی، نواز شریف نے آپ کو منع بھی کیا، تو اس کے بدلے میں آپ یہ بات نبھا رہے ہیں کہ جناب اب پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم ہوگا، کیوں؟ آپ کہیں جی میرٹ پہ کریں، سارے جیتیں، اپنی میرٹ پہ جیتیں۔ 20 سیٹیں آپ نے ویسے جنوبی پنجاب کی دے دی ہیں۔ تو آپ ذرا کمنٹس پڑھیں جو میں نے ابھی اس سے پہلے ویڈیو بنائی ہے کہ شہباز شریف صاحب نے سارا کچھ مان گیا ہے، دے دیا ہے سارا کچھ۔ تو آپ اس سے آپ اندازہ لگا لیں نا کہ آگے کیا ہو رہا ہے اور یہ کیوں کر رہا ہے، کسی کی دشمنی میں یا محبت میں یہ کیوں کر رہا ہے۔ زرداری نے کہا جی کہ حمزہ شہباز کو ہم بنا دیں گے وزیر اعلیٰ پنجاب، اور یہ اسی بات پہ خوش ہے۔ اس کو یہ نہیں پتہ کہ پنجاب تو پہلے ہی ہمارے پاس ہے، نون لیگ کے پاس ہے۔ تو اس کو کون سمجھائے اس کو کہ بھئی یہ تم کیا کہہ رہے ہو۔ میں آج لوگوں کو میں بتا رہا ہوں، اٹھنی سسیے بے خبرے تیرا لٹے ہی شہر بھمبورنی، نی سسیے بے خبرے تیرا لٹے ہی شہر بھمبورنی۔ یہاں ہمارا جو ہے نا یہ میں اب اس کو کیا کہوں، میں زیادہ کروں گا تو وہ کہتے ہیں جی کہ یہ آپ پھوٹ ڈلوانے کی باتیں کرتے ہیں، لیکن سچی باتیں تو کرنی چاہیے نا، کرنی چاہیے سچی باتیں کہ نہیں کرنی چاہیے۔ تو یہ حالات ہیں، یہ واقعات ہیں، موسم بھی انگڑائی لے رہا ہے
اور آج الیکشن بھی ہے کراچی میں، تو کراچی میں سمندر سے بھی آج یہ طوفان ٹکرائے گا، اور ادھر جماعت اسلامی تیار بیٹھی ہے کہ ہم نے ہر صورت میں جناب نہیں ماننا، جو میئر ہے وہ الیکشن کو نہیں ماننا، وہ پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی ہو گئی ہے۔ دسو جی، وہ کہندا ہے نا، مولوی کہندا سی نا کہ جی ایک کملا ہوئے تو انہوں سمجھاوے ویڑا، تے جتھے کملا ہوئے ویڑا انہوں سمجھائے کیڑا۔ یہ حالات ہیں یار۔ چلیں ٹھیک ہے، اللہ ہی جانے کون بشر ہے، ٹھیک ہے۔